40 ڈاؤن جعفر ایکسپریس اپنے مقررہ وقت سے 10 منٹ ارلی اپروچ بنا رہی ہے روہڑی جنکشن پہ. جس کی لیڈ پر ہے جی یو 24567. اور ڈبل 57 جی یو 20. دوستو 5 اپ گرین لائن ایکسپریس روہڑی جنکشن کے پلیٹ فارم نمبر 3 پہ اپروچ بنا رہی ہے.